السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو دا چینل ورٹیکور آئیڈیاز۔ سو ویورس، آج کے ہمارے اس ویڈیو میں آرٹ کے بہت ہی امیزنگ ڈیزائنز اور آئیڈیاز ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں انٹرنیٹ کے کتنے زبردست ڈیزائنس ہیں۔ سو ہمارے اس ویڈیو کا انتظار ضرور دیکھے گا تاکہ آپ کے سارے آئیڈیاز پہنچ سکیں۔ آپ کو ہمارے چینل میں ڈفرنٹ ڈفرنٹ ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ملتی رہے گی ڈیکور میں۔ تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ نیو سینے والے ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔